ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مذاہب عالم میں قربانیاں الہی جماعتوں کا طرہ امتیاز رہی ہیں. جماعت احمدیہ کی 100 سال سے زائد عرصہ پر محیط تاریخ ہر قسم کی قربانی سے معمور ہے. پاکستان بھر میں احمدی افراد کو صرف احمدیت کی بنیاد پر راہ مولا میں قربان کر دیا جاتا ہے. جانوں کے نذرانے پیش کرنے والوں میں نہ صرف احمدی مرد حضرات شامل ہیں بلکہ بچے اور بچیاں بھی شامل ہیں. اس نوع کا ایک اندوخناک واقعہ جنوبی پنجاب کے ضلع لیا کے گاؤں چوبارہ میں دن دہاڑے پیش آیا, جس میں مسلح غیر جماعت مرد و زن نے ایک احمدی خاتون مریم کو اس کے اہل خانہ کی موجودگی میں بہیمانہ طور پر شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ انہاں لوکاں نے جڑے مخالف پارٹی سی او مدرسے والے روزانہ بلائے ہوندے سی, بھائی اسی تھانوں ایک قلعہ وچ مدرسے واسطے دے دینے ہاں, تسی ساڈی پوری مدد کرو. او باغ گاہ بگا ہر روز آئے رہندے سن. انہاں لوکاں نے پولیس نو ہر روز دیگاں پکانیاں, پن پون نے کھانے بنانے کھوانے. یہ 9 مہینے تو سلسلہ چل رہا سی. ਕਣਕ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਪਈ ਸਾਹਮਣੇ ਪਈ ਹੈ. ਕਣਕ ਰੋਕੀ ਅਸੀਂ, ਕੋਈ ਅਦਾਲਤ ਐਸੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ. ਆਈ ਜੀ ਤੱਕ, ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਤੱਕ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ. ਸਿਆਸੀ ਰਸਕ ਰਸੂਖ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਕਿੱਥਾਂ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਨਹੀਂ ਆਉਣ ਦਿੱਤਾ. ਪੁਲਿਸ ਪੂਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਹਫਜ਼ ਕਰਦੀ ਸੀ. ਮਜ਼ਹਬੀ ਇੰਤਹਾ ਪਸੰਦੂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਲਾਕਾ ਨਹੀਂ ਛੋੜਾ جہاں مذہب کے نام پر نفرت انگیز تعلیم کے عملی مظاہرے نہ پیش کیے ہوں اور مذہب کے نام پر شر نہ پھیلایا ہو. چوبارہ گاؤں میں 26 سالہ احمدی خاتون کے شہید کیے جانے کا واقعہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. جماعت احمدیہ کے خلاف شر پسند عناصر کی ان بڑھتی ہوئی ریشہ دوانیوں کی اطلاع انتظامیہ کو قبل از وقت دی جاتی رہی, مگر مخالف فریق سے ہراساں سرکاری کارندوں نے کوئی کاروائی نہیں کی. 2000 میں کچھ لوگوں نے, ان میں بھی یہی لوگ تھے جو اس وقت جن کی زمینیں اور جھگڑا ہوا ہے, یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے پولیس کے ساتھ مولویوں کو بلا کے مولانا اعظم طارق کو اور یہاں پہ جلسہ کرایا اور ریلیاں نکالے ختم نبوت والوں نے اور مل کے, کیونکہ یہ محراب انہوں نے بنایا ہوا ہے اور یہ غیر مسلم ہے, لہذا یہ محراب گرایا جائے. پولیس نے ہی وہ محراب گرایا تھا. پیر بارو ہے یہاں کا جو کرتا دھرتا ہے, وہ مطلب یہاں پہ اس سائڈ پہ ایک مدرسہ بھی پچھلے دنوں بھی انہوں نے افتتاح کیا ہے. پہلے چھوٹی سی مسجد تھی, یہ 16 ستمبر کو مطلب کیا تھا. اور یہ کسی نہ کسی طریقے سے جماعت کو ایشو اور بناتے تھے, بیسیکلی جماعت کو ہی ڈاؤن کرنے کے لیے, نکالنے کے لیے یہ کرتے تھے. 2010 میں جو انہوں نے جلسہ کیا تھا یہاں پہ, تو انہوں نے بڑے واشگاف الفاظ میں یہ کہا تھا کہ 9 کوٹ والے ہو, چوک اعظم والے ہو, چوبارہ والے ہو, تم لوگ سوئے ہوئے, تمہارے 4 گھر یہ احمدی جو ہے مرزائی احمدیت کا, تو ہم اللہ کے فضل سے ہم احمدی مسلمان ہیں اور ہم, لیکن وہ بڑے ناپاک الفاظ استعمال کرتے تھے. تو ان کو ختم کیوں نہیں کرتے ہو؟ جنت میں گھر بناؤ گے, جنت میں تمہیں ٹکٹیں ملیں گی, جو ان کو مارے گا وہ جنتی ہوگا. یہ جو وقوع ہوا ہے اس سے 3 تاریخ یہ بات ہے کہ جب ہم نے ڈی پی او صاحب کو, امیر صاحب نے درخواست دی کہ حالات خراب ہیں, آپ کچھ کریں,
9 محرم الحرام اسی کے بعد امیر صاحب چلے گئے اور پھر یہ واقعہ 9 محرم کو ہوا اور میں بھی ڈی پی او صاحب کے پاس گیا ہوں کہ مجھے وہ درخواست دیں تاکہ میں وہاں تک پہنچاؤں ایس ایچ او چوبارہ کی طرف, لیکن اس کے پی اے نے جواب دیا کہ ہم یہ خود پیادے کے ہاتھ میں بھیجیں گے اور ہم نے فون کر دیا کچھ نہیں ہوتا, یہ اس کے پی اے نے بتایا. اور اس وقت جب میں اس کے پاس گیا ہوں تو کچھ دیر کے بعد ڈی پی او باہر نکل کے گشت کے اوپر چلا گیا محرم کے, اور یہ 9 محرم کو یہ واقعہ پیش آ گیا. شہید ہونے والی مریم ایک بہادر اور نڈر خاتون تھیں جنہوں نے اپنی آخری سانس تک ظالموں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. یہ واقعہ اس طرح ہوا ہے کہ 4 تاریخ کو شام 4 بجے کے قریب وہ لوگ ادھر سے ہم پر حملہ آور ہوئے اور یہ واقعہ پیش آیا. کتنے لوگ تھے وہ؟ اندازاً 13-14 آدمی تھے, جن میں جی ان میں 3-4 مستورات بھی تھیں. ٹھیک ہے, وہ پیدل آئے گاڑی پہ آئے کس طرح آئے؟ مستورات اور 3-4 آدمی پہلے یہاں پر موجود تھے اور ایک کار میں 5 آدمی کم از کم ہوں گے, وہ ان کے پاس اسلحہ بھی تھا اور ڈنڈے سوٹے وہ لے کر آ گئے. تو بس ان مستورات ہماری مستورات کو پیچھے دھکیلتی رہیں کہ آپ واپس چلے جائیں, ان کی مستورات ان کو پیچھے دھکیلتی رہیں. بس اسی دوران 2-3 آدمی ان کے بیچ میں آ گئے اور یہ بھاگ کے پیش آ گئے. کیا انہوں نے حملہ پھر کس طرح شروع کیا, ہاتھوں پائی کیسے شروع ہوئی ہے؟ ہاتھوں پائی بس جو 2 آدمی آئے نا انہوں نے آ کے ڈنڈوں سے بس وار کیا اور تم پہ ہمارے پہ. میں اس وقت یہاں پر موجود تھا, بس میں نے دیکھا ہے مریم گری ہے, بس اس کو اٹھانے کے لیے جب میں گیا یہاں پر وہ گری ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, جب اٹھایا ہے تو مجھے نہیں پتا پیچھے سے آ کر کسی نے وار کیا مجھ پہ. ٹھیک ہے, مجھے ایسے محسوس ہوا کوئی چھڑی لگی ہے مجھے, تو جب اندر سے مجھے خون نکلا نا تو تب مجھے محسوس ہوا کہ یہاں پر کوئی زخم ہو گیا ہے. آپ کی جو مسز مریم بی بی جو شہید ہوئی ہیں ان کو کیا لگا تھا, کیا مارا تھا انہوں نے؟ ان کو یہ اینٹ ماری ہیں ان لوگوں نے. ٹھیک ہے, یہ اینٹیں پڑی ہوئی ہیں؟ جی جی, یہ اینٹ این وہی جگہ ہے. جی جی, این وہی ہے. بس ہم دونوں اس کو پکڑ رہے تھے, وہ جو عورت ہم سے جھگڑا کر رہی تھی اور پیچھے 15-16 آدمی کھڑے تھے چھریاں اور ڈنڈا وغیرہ لے کے, تو ہم اس عورت کو مریم اور میں دونوں پکڑتی رہی اور دوسری بہنیں بھی میری ساتھ تھی. اس کے اوپر کسی نے دور سے مارا ہے, پہلے اس عورت نے عورت 2-3 دفعہ عورت نے مارا ہے اور اس سے مارنا چاہتی تھی. میں اسے کہتی تھی کہ آپ پیچھے ہٹ جائیں, یہ آپ کو مارتی ہے, میں نے اس کے ہاتھ سے پکڑا ہوا ہے, مجھے نہیں کچھ کہہ رہی, آپ پیچھے ہٹ جائیں. تو پھر میرا بھائی بھی گیا زکری, اسے پکڑ کر پیچھے بٹھا آیا, پھر وہ آ گئی. پھر دوسری دفعہ بھائی غصے سے گیا, وہ پیچھے بٹھا آیا, پھر بھی آ گئی. پھر چاچا ہمارا چاچا ہے, اس نے بھی پکڑ کر پیچھے بٹھایا کہ مریم مریم کو ہی پکڑ کر پیچھے چھوڑاتے تھے, مجھے نہیں چھوڑاتے تھے, میں ادھر ہی کھڑی رہتی تھی اور دوسرے بھی کھڑے رہتے تھے. تو پھر مریم کو جب چھوڑاتے تھے پھر چاچا گلزار نے بھی چھوڑا, پھر وہ آ گئی. اور پہلے بھی وہ کہتی تھی کہ ہم لوگ نے بہت صبر کیا ہے اور ہم ہمارے اوپر زیادتیاں کیے جا رہے ہیں یہ لوگ, تو آج ہم نہیں رہیں گے یا میں رہوں گی نہیں, ان کو نکال کے رہوں گی, شام سے پہلے میں نے ان کو نکال دینا ہے. مریم شہید بہت سی خوبیوں کی مالک, 5 وقتہ نمازی اور تہجد گزار خاتون تھیں. وہ بہت اچھی تھی, ہم سب اسے لڑ لیتے تھے لیکن وہ کبھی نہیں لڑی تھی, اور نہ اس نے کبھی چگلی کی تھی. نندے سانسیں آپس میں لڑتی ہیں, وہ باتیں خامد کو بتاتی ہیں, اس نے آج تک ہمارے بھائی کو یہ نہیں بتایا کہ ہم لڑی ہیں یا ہمارا یہ کوئی نقصان ہوا ہے, نہیں بتایا. اور کام وہ سارا گھر کا کام کرتی تھی, میری بھی مدد کرتی تھی, میرا گھر ساتھ ہے, میرے بھی کام کرتی تھی, اور اتنا کام کرتی تھی نا کوئی بھی اتنا کام نہیں کرتا. آج تک اس نے میری امی ابو کو برا بھلا نہیں کہا. لوگ ہوتے ہیں بہو لڑتی ہیں ساس کو اور خامد کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے, برا بھلا کہتی ہیں, گالی دیتی ہیں, اس نے نہ گالی دی ہے, اور ہم سائیوں کے ساتھ اس کا بہت اچھا سلوک ہے. ایسے ایسے ہم سائیں کو جو ہمارے ساتھ سخت مخالفت کرتے تھے, ہمارا سلام نہیں لیتے تھے, وہ بھی آئے ہیں مریم کے لیے. خود بھی صبح امی کے ساتھ اٹھتی تھی, نماز پڑھتی تھی, تہجد بھی پڑھتی تھی, روزے بھی رکھتی تھی, بہت اچھی تھی. ہمارے لیے چیزیں بھی وہی لے کے آتی تھی, کپڑے جوتے وغیرہ. ہمارا امی کا خیال, دوائیاں دینی, امی کی دوائیاں لے کے آنی,
سب کچھ وہی کرتی تھی، ہمارے گھر کا تک سب کچھ وہی سنبھالتی تھی ہماری بھابھی، جو ہم کھاتے تھے وہی کھاتی تھی، جو ہم پہنتے ہیں وہی ہمارے ساتھ وہی پہنتی تھی۔ گھر میں بہت اچھی تھی، ہم اتنی پرواہ نہیں کرتے تھے اپنے ماں باپ کی، وہ ہم سے زیادہ کرتی تھی، نمازیں پڑھتی تھی، پانچ وقت نماز پڑھتی تھی اور قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتی تھی۔ بچوں کے بھی بہت شوق تھا کہ میرے بچے جماعت میں آگے ہوں، بچوں کو مسجد میں بھیجنا۔ جب وہ اپنا سنبھالا سنبھلیے تو نماز اس نے نہیں چھوڑی، ویسے بھی جو بڑا ہوتا تھا ان کا ادب کرتی تھی، جو چھوٹا ہوتا تھا ان کے ساتھ پیار کرتی تھی، جو سب تو جو آپ جیسا ہوتا تھا لڑکی اس کے ساتھ دوستی کر لیتی تھی پانچ منٹ میں، کسی کو اس سانو نہیں پتہ چلتا تھا اس کی دوستی، اس کا بار بار پھر فون آنا بھائی مریم کی اور میری دوستی ہے۔ بچی بڑی اچھی سی جی، لیکن میں اتھے صدر جماعت رہا، مدرس سیکٹری مار رہا، لیکن میں ان پڑھ تھی تھی وہ پڑھ دی سی، وہ لیکن رشید کٹین دی سی، میں سین کریں دا سی، میری بڑی امداد کریں دی ہر قسمی، لیکن جماعتی لیا نال بڑی اچھی سی جی، بڑی اچھی سو رہا سی جی، غیر احمدی اچھ بڑی اچھی سو رہا سی، یہ ڈیڑے وفات ہوئی ہو دی، پورا سارا موزہ عورتوں کا کٹھا تھے مریم کا چہرہ دیکھنے کی تھی۔ بہت اچھی تھی، اخلاق والی تھی، بہت پیار کرتی تھی سب کے ساتھ، ہم دوستوں کی طرح تھی، سب کا غیر جماعت کے لوگوں سے بھی ملتی تھی نا تو ان کے ساتھ اخلاق سے ملنا، ہنس کے ملنا، جس کے ساتھ بھی ملنا نا ہمیشہ ہنس کے ملتی تھی، پھر وہ جب بھی اس کو ملتے تھے نا تو اس کو کہتے تھے مریم جب تم ہمیں ضرور ملا کرو، جس کے ساتھ بھی ملتی تھی اس کو نا اپنا بنا لیتی تھی۔ طبیعت ان کی بالکل نرم تھی، جب بھی فون کیا کرتے تو حال وغیرہ ساروں کا پوچھنا، کہتی ایک بات میری بھی کروا دیا کرو، اچھی تھی، کبھی کسی سے لڑائی نہیں کی انہوں نے، جب بھی ادھر آتی تھی تو دو چار دن یا زیادہ اسے نہیں رہا کرتی تھی کہ بچے میں نے جانا ہے، میرے بچوں نے اسکول جانا ہوتا ہے اور بچے میرے پڑھتے ہیں، اس لیے وہ ہمارے لیے تو بہت ہی اچھی تھی اور کبھی کسی سے نہیں لڑی۔ جب سے میں پانچ چھ سال کا تھا تو ان کی شادی ہوئی ہے اور آج دن تک وہ کبھی کسی سے نہیں لڑی، میں نے تو نہیں دیکھا۔ اسی دن میں نے فون کیا، تقریباً میں روز ہی فون کیا کرتا تھا، اسی دن فون کیا تو وہ کہتی ہے بھائی آپ نے کب ملنے آنا ہے، میں نے کہا کہ ابھی تک تو مجھے پچھلے دنوں میں آپ سے ملا ہوں تو کچھ دن کے بعد آپ سے میں ملوں گا آؤں گا میں، تو کہتی ہیں جب میں فوت ہو جاؤں گی تو آپ تب آئیں گی، لیکن وہ صبح اسی دن صبح میں نے کال کیا اور شام کو یہ واقعہ ہو گیا۔ مریم بی بی بہت اچھی اور نیک، کیونکہ میرے پاس ایکٹیو وقف ہے نا ہو کا بھی ضلع کا ہے اور گائے بگائے میں ادھر آتا ہوں اور آ کے جائزہ لیتا ہوں بچوں کا، تو بہت ملنسار اور خدمت گزار بچی تھی، اور اس سے دو دن پہلے صدر لجنا ضلع آئی تو ان کے ساتھ یہ شیر گڑھ بھی گئی تھی، ان کا دورہ کر کے آئی تھی، ماشاءاللہ جب بھی اس کو خدمت کے لیے کہا جاتا تھا وہ کرتی تھی۔ مریم شہید نے اپنے پسماندگان میں والدین کے علاوہ خاوند، دو بیٹے اور ایک بیٹی یادگار چھوڑے ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے مجھے امی بلا رہی ہے کہیں، ایسے ادھر آؤ مجھے لے کے جا۔ راہ مولا میں جان کا نذرانہ پیش کرنے والی مریم شہید کے لواحقین اس شہادت کو اپنے لیے ایک اعزاز سمجھتے ہیں۔ بہت بڑا اعزاز سمجھیں، ساری بچی بڑی قربانی دے گی۔ شہادت کے حوالے سے خلیفہ صاحب کے جنازہ مریم کا پڑا، اس وجہ سے ہمارا ذکر کیا، خوش نصیب ہے۔ میں اس طرح کبھی سوچا بھی نہیں تھا، جو اللہ میاں نے رتبہ دیا ان کو، جتنا تک خطبہ نہیں آیا اتنا تک میں نے کوئی کسی کی ہوش نہیں تھی، مطلب میں اپنی حالت میں نے کوئی پتہ نہیں تھا، تو جس ٹائم خطبہ آیا تو پھر اللہ میاں نے حوصلہ دیا۔ ہمارے لیے تو بہت فخر کی بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا بڑا رتبہ دیا، کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ہمارے خاندان کو بھی اتنا زیادہ رتبہ ملے گا، پہلے تو ہمیں کسی چیز کا ہوش بھی نہیں تھا، جب حضور صاحب نے خطبے میں بتایا تو تب تو ہمیں اتنی خوشی ہوئی نا،
کہ ایک اتنی خوش نصیب ہے کہ ساری دنیا اس کے لیے دعا کر رہی ہے. حضور صاحب نے بھی اس کا نماز جنازہ کیا. جب ایک عام آدمی مرتا ہے اس کا پتہ نہیں کسی کو پتہ بھی چلتا کہ نہیں, تو ہمارے خاندان کا تو وہ ایک بہت بڑی فخر سے خوش قسمتی اسی کی وجہ سے ملی ہے. یہ تو بہت کم لوگوں کو ملتی ہے. مریم شہید کی تدفین اگلے روز مقامی قبرستان میں عمل میں لائی گئی. آج بھی چند جنازے پڑھاؤں گا, جس میں سے پہلا جنازہ محترمہ مریم خاتون صاحبہ اہلیہ مکرم زکری صاحب آف چوبارہ ضلع لیا کا ہے. یہ 5 دسمبر 2011 کو شام تقریباً 5 بجے جماعت احمدیہ چوبارہ ضلع لیا میں چند غیر احمدی افراد نے ایک احمدی فیملی پر حملہ کیا, جس کے نتیجے میں موقع پر بھی آپ کی وفات ہو گئی. انا اللہ و انا الیہ راجعون. یعنی یہ شہید خاتون ہیں. آپ کا گھر مربی ہاؤس سے ملکہ ہے. اس رقبے میں دیگر چند احمدی گھرانے بھی آباد ہیں. چند سال قبل اسی جگہ مخالف فریق نے مشترکہ کھاتے سے زمین خرید دی اور بعد میں محکمہ مال سے ساز باز کر کے مرحومہ کے خاندان کا انتقال ارادی منسوخ کروا دیا. مقدمہ عدالت میں زیر سماعت بھی ہے. پہلے بھی مخالف فریق نے حملہ کیا تھا قبضہ کرنے کے لیے, کامیاب نہیں ہو سکے تھے. واقعہ کے روز اس گروہ نے رقبے پہ قبضہ کرنے کی کوشش کی. مزاحمت کرنے پر بظاہر اینٹ مار کر, جبکہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کسی کے دستے کے وار سے یہ شدید زخمی ہو گئی اور موقع پر ہی جان جانے آفرنگ کے سپرد کر دی. احمدیت کی وجہ سے ساری مخالفت تھی. ان کے خاوند کی 2 بہنیں بھی زخمی ہوئی ہیں, لیکن ان کی حالت اب تسلی بخش ہے. مرحومہ کی عمر 25-26 سال تھی. یہ پورا خاندان پیشے کے لحاظ سے ذمہ دار ہے. ان کے خسر 1992 میں جب یہ رقبہ خریدا تو اس میں سے احمدیہ مسجد کے قریب واقعہ ایک کنال کا پلاٹ جماعت کو پیش کیا, جس پر اب مربی ہاؤس تعمیر ہو چکا ہے. مخالف فریق کافی عرصے سے اس پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور ہائی کورٹ تک یہ مقدمہ گیا ہوا تھا. ہائی کورٹ میں بھی ناکامی ہوئی. اس کے بعد انہوں نے ریکارڈ تبدیل کرنے کی کوشش کی اور وہاں جس طرح کے پاکستان میں طریق ہے, یہ مل کر ساز باز کر کے اور اس کو ریکارڈ کو تبدیل بھی کروا لیا اپنا نام, لیکن بہرحال مقدمہ بھی چل رہا تھا. کیونکہ یہ کافی ٹینشن تھی, ڈی پی او کو جب جماعت نے رپورٹ کی تو ڈی پی او نے صاف لفظوں میں معذرت کر لی کہ میں مخالف فریق کو ناراض نہیں کر سکتا. بارہ ان کی مریم خاتون صاحبہ کی وفات کے بعد ان کو قریبی جماعت شیر گڑھ ضلع لیا میں تدفین ان کی گئی ہے, اور جو ملزم تھا وہ پولیس کی مدد سے ہی فرار ہو چکا ہے جس نے ان کو شہید کیا. ان کے 3 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں پسماندگان میں خاوند کے علاوہ. بڑے بیٹے کی عمر 9 سال ہے, 4 سال, اور بچی ہے ماریا پروین 6.5 سال, اور بچہ ہے 5.5 سال کا. خون شہیدان امت کا اے کم نظر, رائے گاں کب گیا تھا کہ اب جائے گا, ہر شہادت تیرے دیکھتے دیکھتے پھول پھل آئے گی, پھول پھل جائے گی. شہادت کی بنیاد پر راہ مولا میں قربان کر دیا جاتا ہے. چانوں کے نذرانے پیش کرنے والوں میں نہ صرف احمدی مرد حضرات شامل ہیں بلکہ بچے اور بچیاں بھی شامل ہیں. اس نوع کا ایک اندوخناک واقعہ جنوبی پنجاب کے ضلع لیا کے گاؤں چوبارہ میں دن دہاڑے پیش آیا, جس میں مسلح وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقَ
يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعر. غیر از جماعت مرد و زن نے ایک آمدی خاتون مریم کو اس کے اہل خانہ کی موجودگی میں بہیمانہ طور پر شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ انہاں لوکاں نے جڑے مخالف پارٹی سی او مدرسے والے روزانہ بلائے ہوندے سی بھائی اسی تھانوں ایک قلعہ وچ مدرسے واسطے دے دینے ہاں تسی ساڈی پوری مدد کرو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مذاہب عالم میں قربانیاں الہی جماعتوں کا ترائے امتیاز رہی ہیں. جماعت احمدیہ کی 100 سال سے زائد عرصہ پر محیط تاریخ ہر قسم کی قربانی سے معمور ہے. پاکستان بھر میں احمدی افراد کو صرف احمدی گاہ بگاہ ہر روز آئے رہندے سن. انہاں لوکاں نے پولیس نو ہر روز دیگاں پکانیاں پن پون نے کھانے بنانے کھوانے یہ 9 مہینے تو سلسلہ چل رہا سی. کنک حالے تک ساری وہ موجود پی ہے سامنے پی ہے. کنک روکی اسی کوئی عدالت ایسی نہیں چھڑی. آئی جی تک وزیر اعلیٰ تک